آئیے حضرات، میں پروفیسر علی احمد فاطمی صاحب کے دو مصروں سے ڈاکٹر محترم عزیز حیدر بنارسی صاحب کو دعوت سخن دے رہا ہوں. قبلہ خصوصی طور سے پروفیسر علی احمد فاطمی صاحب فرماتے ہیں کہ تیر نے تاریخ لکھی دریاؤں تمہارے ساحل پر. مجھ سے سماعت کیجیے گا خصوصی طور سے عثمان صاحب. تیر نے تاریخ لکھی دریاؤں تمہارے ساحل پر، ساحل سے اب سر ٹکراؤ اصغر سے کیا کہتے ہو، ساحل سے اب سر ٹکراؤ اصغر سے کیا کہتے ہو. التماس کی جاتی ہے محترم ڈاکٹر عزیز حیدر بنارسی صاحب سے. تشریف لائیں آپ حضرت، بابا سے بلند صلوات ارشاد فرمائے محمد والے. سر کٹانے کی تمنا تو ہمارے دل میں ہے، سر کٹانے کی تمنا تو ہمارے دل میں ہے، دیکھنی ہے کتنی بری خنجر قاتل میں ہے، دیکھنی ہے کتنی برش خنجر قاتل میں ہے. راہ رو راہ حقیقت کو سمجھنا چاہیے، راہ رو راہ حقیقت کو سمجھنا چاہیے، شرط عصمت کی ضروری رہبر کامل میں ہے، شرط عصمت کی ضروری رہبر کامل میں ہے. حکم حق سے سب کے دروازے ہوئے مسجد میں بند، حکم حق سے سب کے دروازے ہوئے مسجد میں بند، در کھلا حیدر کے گھر کا خانہ عادل میں ہے، در کھلا حیدر کے گھر کا خانہ عادل میں ہے. ہے علی مرتضیٰ برحق وصی مصطفیٰ، ہے علی مرتضیٰ برحق وصی مصطفیٰ، مثل ماضی میں کوئی ان کا نہ مستقبل میں ہے، مصر ماضی میں کوئی ان کا نہ مستقبل میں ہے. دیکھیے 40 ہجری میں ضربت لگی مصرا ہے کہ 40 ہجری تھی علی کے سر پہ ضربت لگ گئی، 14 صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے، 14 صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے. کہہ رہے ہیں حضرت میسم فرادے دار سے، کہہ رہے ہیں حضرت میسم فرادے دار سے، ناپے دنیا حب حیدر کتنی میرے دل میں ہے، ناپے دنیا حب حیدر کتنی میرے دل میں ہے. حضرت بہلول شہدائے علی نے کہہ دیا، حضرت بہلول شہدائے علی نے کہہ دیا، لطف حیدر کی الفت حیدر کی لذت دوری منزل میں ہے. حضرت بہلول شہدائے علی نے کہہ دیا، الفت حیدر کی لذت دوری منزل میں ہے. ہے کوئی تاریخ میں ابن علی کے ماسوا، رحم قاتل پر کرے وہ جب کہ خود بسمل میں ہے. ہے کوئی تاریخ میں ابن علی کے ماسوا، رحم قاتل پر کرے وہ جو کہ خود بسمل میں ہے. اور آخری مصرع شعر کہ آ گئے امداد کی خاطر میرے مولا دی، آ گئے امداد کی خاطر میرے مولا دی، جس کسی مومن کو دیکھا وہ کسی مشکل میں ہے. آ گئے امداد کی خاطر میرے مولا دی، جب کسی مومن کو دیکھا وہ کسی مشکل میں ہے.